आर्म फोर्सेस से मोहब्बत का अनोखा इजहार। नौजवान का दीपालपुर से रावलपिंडी पैदल मार्च। नौजवान ने जो है दीपालपुर से रावलपिंडी तक जो है पैदल मार्च किया है और अपनी जो अफवाज हैं, हमारी जो आर्म फोर्सेस हैं, उनसे मोहब्बत का ये एक अनोखा इजहार का जो है वो तरीका अपनाया है। और आपको बताती चलूँ कि कानून के तालिब हैं जो जिन्होंने ये मिसाल कायम कर दी है। कानून के तालिब इल्म हाफिज इरशाद हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज, वेलकम टू द शो। जी मैम, बहुत शुक्रिया जी। हाफिज, ये बताइएगा कि ये आपके माइंड में बात आई कैसे कि आपने जो है ये मार्च करना है और अपनी आर्म फोर्सेस से जो है मोहब्बत का इजहार करना है? जी बिल्कुल, जैसा कि यौम दिफा 6 सितंबर पाकिस्तान शोहदा के हवाले से मनाया जाता है जी, तो 6 सितंबर के दिन मैंने अपने सिटी दीपालपुर से GHQ रावलपिंडी की तरफ, जो कि तकरीबन 470 किलोमीटर सफर बनता है जी, मैंने पैदल मार्च का इरादा किया। और मेरा मार्च करने का मकसद शोहदाए पाकिस्तान को खराज अकीदत पेश करना है जी, तो जिनकी शहादत आज हम एक आजाद मुल्क में एक आजादाना जिंदगी बसर कर रहे हैं। बेशक हमारी आर्म फोर्सेस की वजह से ये है जो हम अपनी जिंदगी जो है एक सुकून से गुजार रहे हैं और बिना किसी खौफ खतर के, क्योंकि हमें जो है ये बात मालूम है कि जो हमारी आर्म फोर्सेस हैं वो दिन रात हमारी हिफाजत के लिए कोशा है। अच्छा, ये बताइएगा कि आपको कितने दिन हो गए हैं? जी मैम, मैं अभी यहीं के तकरीबन 200 से ज्यादा किलोमीटर का सफर तय कर लिया है और चूंकि मैंने अभी कामों की क्रॉस किया और गुजरावाला की तरफ बढ़ रहा हूँ। आपने कामों की क्रॉस किया और अब आप गुजरावाला की जानिब बढ़ रहे हैं? जी, गुजरावाला की तरफ मैं यानी कि बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये बताइएगा कि आपने इसका आगाज कब किया है? जी मैम, मैंने अपने मार्च का आगाज बरोज जुमा 6 सितंबर जामिया रियाजुल जन्ना दीपालपुर से किया जी। अच्छा, ये बताइएगा कि आपने साथ जो है क्या क्या सामान जो है वो कैरी किया हुआ है, क्या क्या लेकर निकले अपने साथ? जी मैम, मेरे साथ पानी है और साथ चने हैं और उनके अलावा 1-2 और ड्राई फ्रूट की चीजें हैं बस। अच्छा, ड्राई फ्रूट की चीजें हैं, तो साथ में इनकम वगैरह कोई अमाउंट भी तो लेकर निकले होंगे ना, बिकॉज खाना भी है, इन सारी चीजों को बाय भी करना है। जी मैम, मैं जब ये मार्च के लिए निकला हूँ तो मुझे पता चला है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो अपनी रियासत की वफादार है, अपने अफवाज पाकिस्तान की वफादार है। छोटे छोटे बच्चे मुझे पानी की बोतल दे रहे हैं, औरतें आ रही हैं, हमारे पाकिस्तान की खवातीन, हमारी माएँ बहनें, वो खाने के लिए कुछ न कुछ चीजें दे के जा रही, कोई फ्रूट दे के जा रहा है। तो लोगों की ये फौज से मोहब्बत है, हॉस्पिटैलिटी है और हम हमेशा लोगों का ख्याल रखते हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि किन मुश्किलात का सामना आपको आ रहा है? मतलब जाहिर सी बात है आप जो है सफर पे हैं। मुश्किलात तो ये टेम्परेचर की है, मौसम की। इस टाइम भी मैं सड़क के ऊपर चलता जा रहा हूँ और तकरीबन कोई 35 के नजदीक टेम्परेचर है, लेकिन मेरा हौसला जो वहाँ है, जो फौज के नौजवान हमारे बॉर्डरों पे इससे भी ज्यादा टेम्परेचर में ड्यूटी दे रहे हैं जी, तो उनकी भी हौसला अफजाई है जी। जी जी जी। अच्छा, ये बताएगा कि कितने डिस्टेंस के बाद जो है आप रेस्ट करते हैं? मैं तकरीबन जो 1 घंटे की ब्रेक लेता हूँ तकरीबन 20 किलोमीटर के बाद। और उसके बाद जो फुल मेरा स्टे होता है वो बस जिधर पहुंच थक जाए तकरीबन 40 किलोमीटर के नजदीक जाके। अच्छा, ये बताइएगा कि घर वालों की तरफ से क्या रद्द-ए-अमल था कि मतलब टेम्परेचर भी है और आपने कहा कि मैं अकेला जो है सफ़र पर निकलूंगा, तो इस हवाले से बताइएगा कि घर वालों ने, फैमिली ने सपोर्ट किया, क्या रद्द-ए-अमल था उनका? जी मैम, बस ये एक मोहब्बत थी अफवाज पाकिस्तान के साथ और शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के हवाले से बस ये इरादा हुआ है मार्च का। तो फैमिली ने किस तरह से सपोर्ट किया आपको कि ठीक है हमारी अफवाज हमारे लिए जो है हर वक्त तैयार रहती हैं और उनको अगर खैरात तस्लीम करने के लिए ऐसा कुछ किया जा रहा है तो जरूर करना चाहिए, ऐसा ही कुछ रद्द-ए-अमल था उनका? जी मैम, मैं समझा रही बात को। अच्छा, ठीक है। आप गुजरावाला के पास पहुंच चुके हैं, तो ये बताइएगा कि मंजिल तक कब तक पहुंचेंगे आप? मैम तकरीबन इंशाल्लाह मुझे 6 से 7 दिन लगेंगे इंशाल्लाह GHQ तक पहुंचे हुए।
جی اچھا یہ بتائیے گا کہ پہنچیں گے جب آپ تو سب سے پہلے کس سے ملاقات کرنا چاہیں گے جب آپ کا یہ مارچ کمپلیٹ ہو جائے گا, سکسیسفل ہو جائے گا؟ چونکہ میم میرا نہ تو کسی سے رابطہ ہے, میں نے یعنی کہ اپنے طور پہ یہ اپنے سٹی سے نکلا ہوں, تو مجھے ابھی تک فی الحال کوئی ملاقات کے بارے میں نہیں ہے جی کس سے ہوگی یا کون ویلکم کرے گا جی. انشاءاللہ میرا صرف مقصد یہی ہے کہ میں بس پاکستان کی عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے اداروں کے ساتھ وفاداری کرنی چاہیے, تو میرا کام GHQ کے گیٹ تک جا کے ختم ہو جائے گا جی انشاءاللہ. گجرانوالہ میں بھی کوئی استقبال ہو رہا ہے, جس طرح لوگ چاہنے والے ہوتے ہیں وہ استقبال کرتے ہیں, اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی میم یہ لوگوں کا شکریہ ہے جو رستے میں آ کے استقبال کرتے ہیں, ان کی محبت ہے اپنے اداروں کے ساتھ جی, تو وہ لوگ یعنی کہ آج پھر استقبال کے لیے باہر نکلتے ہیں جی, جن میں بچے بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں اور مرد لوگ بھی شامل ہیں. جی جیسے کہ دوست احباب ہوتے ہیں ہمارے مختلف علاقوں میں ہوتے ہیں, تو ان علاقوں سے جہاں سے آپ گزر رہے ہیں ان دوستوں کو معلوم ہے کہ آپ جو ہے یہ مارچ کر رہے ہیں, ان سے کوئی ملنے آیا آپ سے راستے میں, آپ کا کوئی دوست, اسپیشل فرینڈ؟ جی میم بالکل, ابھی جیسے میں نے کاموں کی کلاس کی ہے اس سے پیچھے یعنی کہ رات کو مرید کے میں دوستوں کے پاس ہی ٹھہرا ہوں, تو دوست جو رستے میں میرے ہیں وہ میں ان سے رابطے میں ہوں, تو وہ آتے ہیں میرے پاس ملنے کے لیے. بالکل. اچھا یہ بتائے گا کہ رات کا جو سفر ہے آپ رات کو وہ کس طرح سے طے کرتے ہیں, رات کو اسٹے کرتے ہیں کہاں پر, یا رات میں بھی جو ہے آپ کنٹینیوسلی وہ چلتے ہیں, اور پھر جیسے آپ نے کہا کہ 20 کلومیٹرز کے بعد آپ بریک لیتے ہیں فور این آور, تو اس پر کیا کہیں گے آپ کہ مطلب رات کا سفر آپ کس طرح سے کرتے ہیں؟ جی میم رات کو میں سفر نہیں کر رہا, کیونکہ یعنی کہ رات کو یعنی کہ آرام کرتا ہوں, اور دن کو سارا دن صبح 6 سے لے کے اور یعنی کہ شام 7 سے 8 بجے تک بس. اچھا یہ بتائیے گا کہ جب آپ نے پہلا دن جو ہے سٹارٹ کیا اور پہلی رات آئی, یقیناً تھکاوٹ بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے, تو اگلے دن پھر اٹھنا کیسا لگا؟ تھکاوٹ ہوئی, فیور وغیرہ بھی, آج کل جس طرح ٹیمپریچر وغیرہ بھی ہے, تو اس پر بتائیے گا ہمارے ناظرین کو. جی میم تھکاوٹ تو بالکل بھی نہیں محسوس ہوئی مجھے ایک دن بھی, کیونکہ بس ذہن میں یہی ہے کہ بس میں نے کچھ کرنا ہے, کچھ آگے جا کے کچھ نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کرنی ہے جی, تو تھکاوٹ تو مجھے ایک دن بھی نہیں محسوس ہوئی, اللہ کا شکر ہے جی. اچھا یہ بتائیے گا جیسے ہم عام طور پہ جو ہے نا عام لوگ ہیں جو نہیں کر پا رہے ہوتے اتنی زیادہ ٹریولنگ اور وہ بھی پیدل, تو اس پہ ہم لوگ انسان بہت زیادہ تھکاوٹ کا جو ہے نا وہ شکار ہو جاتا ہے, تو کیا آپ پہلے ایکسرسائز وغیرہ کرتے رہے ہیں اور اس وجہ سے آپ کو تھکاوٹ نہیں ہو رہی, یا پہلے بھی آپ اس سے پہلے کوئی ایسا جو ہے سفر وہ کر چکے ہیں؟ جی نہیں میم بالکل بھی نہیں, میں چونکہ شاپ کیپر ہوں, میری پینٹ کی شاپ ہے جی, تو میرا کوئی اس کی پریکٹس بھی نہیں تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے یعنی کہ ایسا فیل ہو رہا ہے جیسے پتہ نہیں 6 ماہ سے پہلے میں نے پریکٹس شروع کی ہوئی تھی. دراصل آپ اتنے پیٹریاٹک ہیں, وطنی کا آپ کا جو جذبہ ہے وہ اتنا زیادہ ہے, اور افواج پاکستان کو خراج تحسین کا جو جذبہ ہے وہ ہم ساروں کو یقیناً نظر آ رہا ہے, اس وجہ سے آپ نے یہ اسٹیپ لیا ہے, ہمیں بھی بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہے. اچھا کچھ اور جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں اپنے سفر کے حوالے سے؟ جی میم بس یہی جذبے کے ساتھ انشاءاللہ جو افواج پاکستان سے محبت کا جذبہ ہے جی, تو یہی جذبے کے ساتھ میں انشاءاللہ GHQ پہنچ رہا ہوں. ٹھیک ہے, اپنی اسٹڈی کے حوالے سے بتائیے گا, اسٹوڈنٹ ہیں, کیا کر رہے ہیں, اور اس مارچ کو کمپلیٹ کرنے کے بعد جو ہے پھر آپ اس کو کنٹینیو کریں گے؟ جی میم انشاءاللہ مارچ کے بعد یعنی کہ میں اس کو کمپلیٹ کروں گا. ٹھیک ہے. اچھا لاسٹ میں کوئی آپ ہمیں کوئی میسج ہمارے جو ہے پروگرام کے تھرو ناظرین کو, پاکستانی ویورز کو دینا چاہیں؟ جی میم میں اپنے ناظرین کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے افواج پاکستان کا دست و بازو بننا چاہیے, کہ جو ہماری خاطر اپنی زندگیاں داؤ پہ لگائے ہوئے ہیں, تو ہماری ریاست مضبوط ہوگی اگر ہمارے ادارے مضبوط ہوں گے, تو ہمارے ادارے ہی ہماری ملک کی سالمیت کی حفاظت کرتے ہیں جی. تو ہمیں اپنے اداروں کے ساتھ بھی وفادار رہنا چاہیے, اور دشمن قوتوں کو پیغام دینا چاہیے کہ ہم انشاءاللہ ایک ہیں, ایک رہیں گے, اور انشاءاللہ ساتھ ہیں.
بالکل ٹھیک ہے حافظ ارشاد، بہت شکریہ، آپ کے حوصلے بہت بلند ہیں، اور آرم فورسز کو جو خراج تحسین پیش کرنے کا یہ انوکھا اظہار تھا، اور نوجوان جو ہے حافظ ارشاد جو ہیں وہ بہت زیادہ پرعزم دکھائی دیے۔ ناظرین، یہاں وقت ہوا ہے مختصر سے وقفے کا، وقفے کے بعد حاضر ہوں۔